فرحان سمعت المحبه في ساعه البحر نوع العمل موج تدا من بك سطوفا شربا البحر ولا موج تدا من بك سطوفا شربا البحر ولا البحر ولا ما جت غا من بيت سروا وشربا من بيت سروا وشربا مجدار میں ہو بگڑی ہے غبا مجدار میں ہو بگڑی ہے غبا يا رسول الله مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مرے نہیں یا پار لگا مجدار میں ہو بگڑی ہے غبا مرے نہیں پار لگا جانا ایک شعر آپ پڑھ لیں ماشاءاللہ کتنے لوگ سمجھ رہے ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں سمجھ رہے اللہ کا شکر ہے سمجھ رہے جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی جو کھڑے ہیں وہ بھی ایک بار حضور کو پکار لے کہہ رہے ہیں رسول اللہ یا رسول ایک شعر اور پڑھ کے سماعت کریں ارے نیا پر لگا جانا نفی اتش و سخا قدم اے گیسو پا کے اپنے اتشوا سخا کتم اے گے سو با کے ابر کرم انا فی اتشوا سخا کتم پڑھ لیں کیونکہ حضور کی نعت پڑھنے میں بڑا لطف آتا ہے تو محبت کے ساتھ پڑھ لیں برسن ہارے رم جم رم جم برسن ہارے تو بوند ادھر بگڑا جانا جگرا جے تو تاجے سر سو جگ
بغرا جبتا جتر سرسو تجھ تو شہ تو سزا جانا يا پار لگا جانا الروح فدا قفزد عرقا يك شولا دگر برزن شقا الروح فدا قفزد عرقا يك شولا دگر برزن شقا الروح فدا من دھن سب خوک دیا جت مورا تن من دھن سب خوک دیا یہ جان بھی پیار جلا جانا مورا تن من سب خوک دیا مورا تن من دھن سب جگرا جبتا جترے سرسو ہے تجھ کو شہ تو سزا جانا بس خامے خام نمائے رضا نہ یہ طرز میرے رنگ میرا بس خام خام نوائے رضا نئے طرز میری نئے رنگ میرا بس خام تجھ کو شہ تو سزا جانا